خبر شامل کرتے ہیں ڈاریاںوالہ سے۔ نمائندہ مرشد غلام مشتبہ کمبو کے مطابق ہر دل عزیز سیاسی و سماجی شخصیت چودھری کاشف ثنا نے سٹی پریس کلب ڈاریاںوالہ میں اہم پریس کانفرنس کی ہے۔ چودھری کاشف ثنا کا کہنا تھا کہ حالیہ کرونا وائرس کے پیش نظر کیے گئے لاک ڈاؤن کی وجہ سے بے روزگار ہونے والے محنت کش طبقے کی بھرپور معاونت کی جا رہی ہے۔ وائٹل گروپ 50 سے زائد دیہاتوں میں ہزاروں خاندانوں کو راشن فراہم کر چکا ہے اور یہ سلسلہ کامیابی کے ساتھ جاری ہے۔ ان کا مزید یہ کہنا تھا کہ آنے والے دنوں میں ڈاریاںوالہ کی شہری آبادی اور ملحقہ دیہاتوں میں بڑے پیمانے پر راشن کی تقسیم کی جائے گی۔ چودھری کاشف ثنا کا میڈیا سے متعلق بات کرتے ہوئے کہنا تھا کہ میڈیا ہزاروں مفلس اور بے سہارا لوگوں کی آواز بنا ہے۔ آزاد میڈیا کا وطن عزیز کی تعمیر و ترقی میں اہم کردار رہا ہے۔